السلام عليكم. انا محمد لين مجدد من مصر. اپنا کون مبارک. دیر کرو سنگات چوں میرا بتا پال نہیں تھی. اج موسم صورتحال چنگی لگدی پئی. سونا موسم بنیا کرا. اج تو کو موسم دی جوئے کرے نہ بیٹھا موسم لا. اج تو مبارک کرو موسم بھی نہ بنیا کرے. پہلے کو سردی لگدی پئی فون نہ بنیا ضرورت دی کا ایچ بی سنگات اگر کوئی آلے اسا چاول پکائی کھڑے ایندو سارے یار ایندو دوست طالب بھائی کھڑے ایندو سارے صاحب جی اسا سویل دا طالب چاول غریب والا چاول ٹھیک ہے خوشی ہے ٹھیک ہے آرڈر دے یار آرڈر دے یار ٹھیک ہے بریانی دا آرڈر دے دے تے طالب بھائی کھڑے آرڈر دے مطلب شاندار یہ اپنے طالب بھائی کھڑے چھوٹا پلیٹ لیکن یہ سب کوشش کی ہے چاہت کی ہے چاہت نہیں نہیں میں بالکل اندر سے جانی داری ہاں بند کر رہا ہے بند نہیں کرنے ادا کر حال ماریا یا نام ہے بند کر بند نہیں کرنے کا بریانی دار دے دے یار بریانی دا آرڈر تو دیو تسا آرڈر دے یار نہیں ضروری تھوڑی ویڈیو
ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਕਸ਼ਰ ਸਿੱਖਾ ਵਾਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਵੀਡੀਓ ਵੇਸਟ ਕਰੀਏ ਸੱਜਣ ਵੇਸਟ ਕਰੀਏ ਬਿਲਕੁਲ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ 'ਤੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਹਿਬ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।